Welcome to my channel, Quranic and Islamic Information. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। उम्मीद है सब ठीक ठाक खुश और आबाद होंगे। सबसे पहले तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जज़ाकल्लाह। आज की वीडियो है मुहर्रम उल हराम और यौम आशूरा कुरान और हदीस की रोशनी में। तो अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहर्रम उल हराम और यौम आशूरा कुरान और हदीस की रोशनी में। बिलाशुबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने साल में चंद महीनों को बेशुमार खसूसियात अता फ़रमाईं। इन महीनों में इबादत और रियाज़त दूसरे महीनों के बिलमुकाबल ज़्यादा मकबूल बारगाह होती है। उन्हें इम्तियाज़ी महीनों में एक महीना मुहर्रम उल हराम भी है। मुहर्रम उल हराम इस्लामी साल का पहला महीना है और ये महीना अपने दामन में ढेर सारी रहमतें और बरकतें समोए हुए है। इस्लाम के आने से पहले भी इस महीने को काबिल एहतराम समझा जाता था, लिहाजा इस्लाम ने भी इस मुबारक माह के हुर्मत व तक़द्दुस को बरकरार रखा। इरशाद बारी है, बेशक महीनों की गिनती अल्लाह के नज़दीक अल्लाह की किताब में 12 महीने हैं। जब से उसने आसमान और ज़मीन बनाए, इनमें से 4 महीने हुर्मत वाले हैं। यही सीधा दीन है। तो इन महीनों में अपनी जानों पर जुल्म ना करो और मुशरिकों से हर हाल में लड़ो जैसा वह तुमसे हर वक्त लड़ते हैं, और जान लो कि अल्लाह परहेज़गारों के साथ है। सूरह तौबा आयत नंबर 36। तर्जमा। कुरान में इस मुबारक महीने का शुमार 4 हुर्मत वाले महीनों में किया गया है। इस महीने में जंग व जदाल, कत्लो क़ताल सब ममनू हैं, इसीलिए इसे मुहर्रम उल हराम कहा गया। मज़कूरा आयत करीमा से चंद मज़ीद अहम बातों का सबूत मिलता है जो हमारे लिए नकूश ज़रनी का मुकाम रखते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इस मुबारक महीने में अपनी जानों पर जुल्म करने से मना फरमा रहा है, और अपनी जानों पर जुल्म ये कसरत गुनाह से होता है। लिहाजा हमें इस हुर्मत वाले महीने में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत और रियाज़त में मसरूफ़ रहना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि इस आयत मुबारका में अल्लाह तबारक व तआला मुशरिकीन के तईं मुत्तहिद होकर बरसरे पैकार होने का हुक्म फरमा रहा है, क्योंकि इत्तेहाद एक बड़ी चीज़ है और मुसलमानों में बाहमी इत्तफ़ाक़ व इत्तेहाद का फुक़दान है। लिहाजा हमें चाहिए कि हम आपस के इख्तिलाफ़ात को दूर करके एक प्लेटफार्म पर जमा होकर मुशरिकीन के लिए सीना सुपर रहें। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो मुत्तकियों के साथ है, तो हमारे लिए ज़रूरी है कि हम इस मुबारक महीने में तमाम अवामिर इलाहिया पर अमल पैरा हों और तमाम मनहियात से अपनी नफ्स को रोके रखें। फ़राइज़ व वाजिबात के साथ नवाफ़िल व मंदूबात का ज़्यादा से ज़्यादा अहतमाम करें। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि साल के 12 महीने हैं, जिनमें से 4 हुर्मत वाले हैं, 3 मुसलसल हैं, ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हज्जा और मुहर्रम, और जमादी और शबान के मबैन रजब मुज़र का महीना है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, आप फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, रमज़ान के बाद सबसे अफजल रोज़े मुहर्रम उल हराम के हैं, और फ़र्ज़ नमाज के बाद सबसे अफजल नमाज तहज्जुद है। यौम आशूरा की फ़जीलत। आशूरा की वजह तस्मिया में इख्तिलाफ़ है। अक्सर उलमा का कौल है कि ये मुहर्रम का 10वां दिन होता है, इसीलिए इसको आशूरा कहा गया है।
اور بعض علماء نے فرمایا کہ عاشورہ کی وجہ تسمیہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس روز 10 پیغمبروں پر ایک ایک نعمت اتاری، کل 10 نعمتیں ہوئیں۔ یہ مبارک دن خاص طور پر برکتوں اور رحمتوں کا حامل ہے۔ اس دن کے روزے کی فضیلت بے شمار ہے، اور حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس دن روزہ رکھنے کو سنت اور مستحب قرار دیا۔ ایک حدیث میں حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ جو شخص عاشورے کے دن روزہ رکھے گا تو اس کے پچھلے 1 سال کے گناہوں کا کفارہ ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ نیز 10 محرم کے ہی دن اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو فرعون سے نجات دلائی، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس دن بطور شکرانہ روزہ رکھا، اسی لیے یہودی بھی اس دن شکرانے کا روزہ رکھتے تھے۔ آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے علم میں جب یہ بات آئی تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کے طرز عمل کو اپنانے کے لیے تم سے زیادہ حقدار ہیں، تو آپ نے خود بھی 10 محرم کو روزہ رکھا، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ سبحان اللہ۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، آپ فرماتے ہیں کہ یوم عاشوراء کو زمانہ جاہلیت میں بھی قریش روزہ رکھتے تھے، اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اس دن روزہ رکھتے تھے۔ ہجرت کے بعد جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو آپ نے عاشوراء کا روزہ رکھا اور صحابہ کو رکھنے کا حکم دیا، لیکن جب رمضان کے روزوں کی فرضیت آ گئی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اب جو چاہے عاشوراء کے دن روزہ رکھے اور جو چاہے نہ رکھے۔ تو پتہ چلا کہ عاشوراء کے روزوں کی بڑی فضیلت ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دن خود روزہ رکھتے تھے اور صحابہ کو روزہ رکھنے کی تلقین بھی فرماتے تھے۔ اب رہا یہ سوال کہ کیا ہم بھی یہودیوں کی طرح ایک روزہ رکھیں گے؟ کیونکہ اس میں اغیار کی مشابہت پائی جا رہی ہے، تو اس مناسبت سے حدیث کے الفاظ ہیں۔ رئیس المفسرین ہیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عاشوراء کا روزہ رکھا اور صحابہ کو روزہ رکھنے کی تلقین فرمائی تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے عرض کی، یا رسول اللہ، یہود و نصارہ اس دن روزہ رکھتے ہیں، یعنی اس دن روزہ رکھنے میں ان کی مشابہت پائی جا رہی ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انشاءاللہ آئندہ سال ہم 9ویں کو بھی روزہ رکھیں گے۔ راوی کہتے ہیں کہ آئندہ سال آنے سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے درمیان سے رحلت فرما چکے تھے۔ مذکورہ حدیث سے یوم عاشوراء اور اس کے روزوں کی فضیلت کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے، اور یوم عاشوراء اس لیے بھی بے شمار رحمتوں اور برکتوں کا حامل ہے کہ اس دن تاریخ کے بہت سے عظیم واقعات رونما ہوئے۔ مورخین لکھتے ہیں کہ یوم عاشوراء میں آسمان و زمین اور حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا، اور اسی دن حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی۔ اسی دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھایا گیا۔ اسی دن حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ بنا دیا گیا اور ان پر آگ گلزار ہو گئی۔ اسی دن حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو فرعون کے ظلم و استبداد سے نجات حاصل ہوئی۔ حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے باہر نکالا گیا۔
اسی دن حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ولادت باسعادت ہوئی، اور اس کے علاوہ تاریخ اسلام کے بے شمار واقعات کثرت سے اسی دن میں وقوع پذیر ہوئے، اور ان میں سب سے مشہور یہ ہے کہ 61 ہجری کو میدان کربلا میں اہل بیت پر ظلم و زیادتی کے پہاڑ توڑے گئے اور ان پر بے انتہا مظالم ڈھائے گئے، اور بالآخر نواسہ رسول حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا گیا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس مبارک مہینے کے فیوز و برکات سے اپنے آپ کو محروم نہ رہنے دیں، زیادہ سے زیادہ قرآن خوانی اور فاتحہ خوانی کا اہتمام کریں، تمام شہداء کربلا رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے نام سے اِیصال ثواب کی سعادتیں حاصل کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ ہمیں اس مبارک دن کی برکتوں اور رحمتوں سے مستفید و مستنیز ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے اندر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا جذبہ اثار و قربانی پیدا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ایسی مزید قرآنک اینڈ اسلامک انفارمیشن کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، آمین ثم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔